بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد. تجارت میں برکت ہے. دین اسلام تجارت و عمل کی طرف بلاتا ہے اور بے روزگاری، سستی اور کاہلی سے سختی کے ساتھ روکتا ہے، کیونکہ عمل ہی ایک ایسا واحد ذریعہ ہے جس سے زمین کی آبادکاری، ملک و قوم کی ترقی اور تہذیبوں کو تشکیل دینا ممکن ہو سکتا ہے. ارشاد باری تعالی ہے، هو انشأكم من الارض واستعمركم فيها، اسی نے تمہیں زمین سے پیدا کیا ہے اور اسی نے اس زمین میں تمہیں بسایا ہے. روزی کمانے کے مختلف اور متعدد ذرائع ہیں جن میں تجارت سب سے افضل ذریعہ ہے، حتیٰ کہ اس کے نفع کو اللہ تعالی نے قرآن میں فضل اللہ سے تعبیر کیا ہے، اور جو لوگ رزق کی تلاش میں زمین پر پھیرتے ہیں ان کا ذکر اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والوں کے ساتھ ملا کر کیا ہے. ارشاد باری تعالی ہے، وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، بعض دوسرے زمین میں چل پھر کر اللہ تعالیٰ کا فضل یعنی روزی بھی تلاش کریں گے اور کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کریں گے. ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، کون سا رزق یعنی کاروبار سب سے اچھا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آدمی کا اپنے ہاتھوں سے کام کرنا اور ہر پاکیزہ تجارت. تاجروں کے شرف کے لیے اتنا کافی ہے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا حضرت ابو طالب اور ام المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ تجارت کیا کرتے تھے، اور آپ نے اس میں ایسی ایمانداری دکھائی کہ تمام تاجروں کے لیے امانت کی مثال بن گئے. حضرت صائب ابن ابو صائب رضی اللہ عنہ نے ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، زمانہ جاہلیت میں جب آپ میرے ساتھ تجارت میں شریک تھے تو کتنے اچھے شریک تھے، نہ کبھی آپ نے مال کے عیب کو چھپایا اور نہ ہی کبھی مجھ سے نہ حق جھگڑا کیا. ایک امانت دار تاجر کی کچھ اچھی عادتیں ہیں جن سے ہر تاجر کو آراستہ ہونا چاہیے، جیسے خرید و فروخت میں سچ بولنا، اور سچ بولنے سے ہمیشہ تجارت میں برکت ہوتی ہے. جیسا کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، خرید و فروخت کرنے والے جب تک جدا نہ ہو جائیں اس وقت تک دونوں کو ڈیل منسوخ کرنے کا اختیار رہتا ہے. ان کے مال میں جو عیب ہے اگر سچائی کے ساتھ ان دونوں نے اس کو بیان کر دیا تو اللہ تعالی ان دونوں کو برکتیں عطا فرماتا ہے، اور اگر دونوں نے جھوٹ بول کر عیب کو چھپا لیا تو دونوں سے برکت اٹھا لی جاتی ہے. اور جھوٹا تاجر جو کہ صرف ذرا سی دنیا کے لیے اپنی آخرت بیچ دیتا ہے، وہ دنیا میں بھی خسارہ اٹھاتا ہے اور آخرت میں بھی اٹھاتا ہے. نہ تو اس کے مال میں برکت رہ جاتی ہے اور نہ ہی اس کے کاروبار میں کوئی برکت ہوتی ہے اور نہ ہی اس کا کوئی عمل قبول ہوتا ہے. جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جھوٹی قسم کھانے سے سامان تو بک جائے گا لیکن ساری برکت چلی جائے گی. دوسری جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس نے حرام مال کمایا پھر اس سے غلام آزاد کیے اور صلہ رحمی کی، پھر بھی وہ مال اس پر بوجھ ہی رہے گا. امانت دار تاجر کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ خرید و فروخت میں پوری امانت اور دیانت داری سے کام لیتا ہے. لہذا جو تاجر امانت دار ہوتا ہے وہ نہ تو دھوکہ دیتا ہے اور نہ ہی کسی طرح کی خیانت کرتا ہے. ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. ایک مسلمان جب اپنے بھائی کو کوئی عیب دار چیز بیچے تو اس پر فرض ہے کہ وہ اسے اس عیب سے باخبر کر دے. ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر اناج کے ڈھیر کے پاس سے ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اندر اپنا ہاتھ ڈالا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں کچھ نمی کا احساس ہوا. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اناج والے سے پوچھا، یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، بارش کی وجہ سے یہ بھیگ گیا ہے. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا،
تم نے اس کو سب سے اوپر کیوں نہیں رکھا تاکہ لوگ اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے جس نے دھوکا دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے اور انہی صفات میں سے یہ بھی ہے کہ ایک تاجر خرید و فروخت میں نرمی سے کام لے حسن اخلاق سے پیش آئے اور لوگوں سے اچھا معاملہ رکھے ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے ایک آدمی جب نرم دلی کے ساتھ خرید و فروخت کرتا ہے اور نرم دلی کے ساتھ ہی اپنے قرض کا تقاضا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمت نازل فرماتا ہے ایک دوسرے مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کیا میں تمہیں اس شخص کے بارے میں نہ بتاؤں جس پر جہنم کی آگ حرام ہو جائے گی ہر اس شخص پر جو لوگوں کے دل سے قریب ہو نرم خو اور نرم مزاج ہو برادران اسلام ایک امانت دار تاجر کی بہت بڑی صفت اس کی حب الوطنی ہے اور یہ حب الوطنی صرف جملہ سازی یا پھر نعرہ بازی کا نام نہیں ہے بلکہ عطا اور قربانی کا نام ہے لہذا جو اپنے وطن سے محبت کرنے والا اور حکمت سے کام لینے والا تاجر ہوتا ہے وہ اپنے معاملات میں دینی اور انسانی احساسات کا خاص خیال رکھتا ہے اس کا ضمیر اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ فقراء و مساکین کا حق مار کر خود اپنے خزانے دولت سے بھر لے انہی سب چیزوں کی وجہ سے وہ حرص و فریب دھوکے بازی اجارہ داری اور استحصال وغیرہ کی سب ہی صورتوں سے بہت دور رہتا ہے یہ اخلاقی بیماریاں جب ہر حالت میں بری اور ناقابل قبول ہیں تو عام مصیبت کے وقت تو اور زیادہ بری اور گناہوں میں مبتلا کرنے والی ہوں گی ارشاد باری تعالی ہے ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون بری خرابی ہے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کی کہ جب لوگوں سے ناپ کر لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں اور جب انہیں ناپ کر یا تول کر دیتے ہیں تو کم دیتے ہیں ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اجارہ داری کرنے والا ملعون ہے ایک دوسرے مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس نے ناجائز طریقے سے تجارتی اشیاء کی قیمتوں کو بڑھانے کی کوشش کی تو اللہ تعالیٰ کا یہ حق ہے کہ وہ قیامت کے دن اسے آگ کی وادی میں داخل کرے اس بات کو بھی ہم بتاتے چلیں کہ جب عام مصیبت کے وقت ایک سچا اور ایماندار تاجر جتنا ہو سکے اتنا اپنا نفع کم رکھ کر چیزوں کی قیمت گھٹا کر بیچتا ہے تو جتنی قیمت وہ گھٹاتا ہے وہ اس کے لیے صدقہ بن جاتی ہیں جبکہ وہ اسی نیت سے گھٹائے ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے سچا اور امانت دار تاجر نبیوں صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ ہوگا کیونکہ جو آخرت کو دنیا پر ترجیح دیتا اجارہ داری نہیں کرتا کسی کو دھوکہ نہیں دیتا اور لوگوں کے حالات کی بھی رعایت کرتا ہے فضل الہی سے اس کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ نبیوں صدیقوں شہیدوں اور صالحین کی حسین صحبت میں رہے اور چلتے چلتے یہ بھی سن لیجئے کہ ایک امانت دار تاجر کو اس کی نفل نمازیں اور اس کے صدقات و خیرات اس طرح سے اللہ کے قریب نہیں کرتی جس طرح سے اس کی سچائی اس کی امانت اپنے معاشرے کے لیے اس کی برواہ اور لوگوں کے حالت کی رعایت کرنا اسے اس سے قریب کرتی ہیں اے اللہ ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سب ہی ملکوں کی حفاظت فرما آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ